بظلام، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجود والكرم يا ذا المن والعطاء والإحسان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما، بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما، جان بوجھ کر ہوئے انہیں بھی معاف فرما، انجانے سے ہوئے انہیں بھی معاف فرما، جن گناہوں کو ہم نے گناہ سمجھ کر کیا انہیں بھی معاف کر دے، جن کو ہم نے گناہ نہیں سمجھا لیکن تیری بارگاہ میں وہ بڑے بڑے گناہ تھے، اللہ انہیں بھی معاف فرما دے. تیرے کمزور بندے ہیں، تیرے کمزور بندے، تیرے ضعیف بندے ہیں، تیرے عاجز بندے ہیں، تیرے ناتواں بندے ہیں. کبھی نفس نے بہکایا، کبھی شیطان نے بہکایا، کبھی ماحول کے بہاؤ میں ہم آ گئے. ہم نے تیرے حکم توڑے ہیں، تیرے نبی کے طریقے چھوڑے ہیں، سرتا پیر قصوروار ہیں، سرتا پیر قصوروار ہے، ہمارا بال بال خطا کار ہے، روا روا مجرم ہے، روا روا مجرم ہے. تیری بارگاہ میں آئے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے آئے ہیں، تو نے معافی مانگنے کا حکم دیا ہے، تیرے حکم پر تجھ سے معافی مانگتے ہیں، تو نے معاف کرنے کا وعدہ کیا ہے، تیرے وعدے کا یقین کرتے ہیں، تو بڑا معاف کرنے والا ہے. اے اللہ ہمیں معاف کر دے، پوری امت کو معاف کر دے، پوری امت کو معاف کر دے. تیرے پیارے نبی کی امت پوری دنیا میں پریشان حال ہے، اس پریشان حال امت پر اپنا کرم فرما دے، اپنا فضل فرما دے، اپنی رحمت ڈال دے. اے اللہ اے اللہ، باطل کے نرغوں میں یہ امت آ چکی ہے، باطل کا شکار ہو چکی ہے، باطل پنجے گاڑ چکا ہے. اے اللہ تو نے ہی فرمایا ہے کہ جس کا کوئی آسرا نہیں اس کا میں آسرا ہوں، جس کا کوئی سہارا نہیں میں سہارا ہوں، جس کا کوئی ماوا ملجا نہیں اس کا میں ماوا ملجا ہوں. اس بے سہارا امت کو سہارا دے دے، اس بے آسرا امت کو آسرا دے دے، بے ٹکانا امت کو ٹھکانا دے دے. معصوم بچے زبا ہو گئے، اے اللہ اے اللہ، عورتیں یتیم ہو گئی، بچے بیوہ ہو گئے، عورتیں بیوہ ہو گئی، بچے یتیم ہو گئے، تو سب کچھ دیکھ رہا ہے. اے اللہ تو اپنی قدرت کا ہاتھ ڈال دے، تو اپنی قدرت کا ہاتھ ڈال دے، قدرت کا ہاتھ ڈال دے، مظلومین کی مدد فرما دے، ظالموں پر اپنی قدرت کا ہاتھ ڈال دے. تو نے فرعون کو اس کی فوجوں ہتھیاروں کے ساتھ سمندر میں ڈبویا تھا، تو نے ہی ڈبویا تھا، اپنی قدرت سے ڈبویا تھا فرعون کو، اس کی فوجوں ہتھیاروں کے ساتھ سمندر میں ڈبویا تھا. آج کے فرعون حامان شداد نمرود، اے اللہ ان پر بھی تو اپنی قدرت کا ہاتھ ڈال دے، دنیا کے لیے عبرت بنا دے، اپنی امت اپنے پیارے نبی کی امت پر رحم فرما دے، کرم فرما دے. اے اللہ غضب کی چادر اٹھا دے، رحمت کی چادر ڈال دے. کوئی ماوا ملجا نہیں ہے، تو ہی ماوا ہے، تو ہی ملجا ہے، تو ہی آسرا ہے، تو ہی ٹھکانا ہے. اے اللہ تجھی سے مانگتے ہیں، تیرے ہی آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، تیرے ہی آگے ماتھا ٹیکتے ہیں، لاکھ رگڑتے ہیں، تجھی سے مانگتے ہیں. اے اللہ اے اللہ، اپنے کرم کا اپنے فضل کا اے اللہ معاملہ فرما دے. اے کریم کرم فرما، اے رحیم رحم فرما. اے اللہ بیماروں کو صحت نصیب فرما، اے اللہ بیماروں کو صحت نصیب فرما. ڈاکٹر دوائیں دیتے ہیں، صحت تیرے خیبی خزانوں میں ہے، پیسوں سے دوا خریدتے ہیں،
صحت تیرے غیبی خزانوں پہ ہے وہ کہاں سے خریدیں گے مالک تو اپنے غیبی خزانہ سے سب بیماروں کو صحت دے سب پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما دے مقروضین کے قرضوں کو ادا فرما دے ان کی ادائیگی یہ غیبی صورت پیدا فرما جس کی جو حاجت اور ضرورت ہے اس کی حاجت ضرورت کو تو حاجت والے سے زیادہ جانتا ہے حاجتیں تیری پیدا کی ہوئی ہیں ضرورتیں تیری پیدا کی ہوئی ہیں اے اللہ پورا کرنے والا بھی تو ہی ہے اے اللہ دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما آخرت کی حاجتیں بھی پوری فرما دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما آخرت کی ضرورتیں بھی پوری فرما دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما دنیا اور آخرت کی عزت اور سرخروئی نصیب فرما تارین کی عافیت مقدر فرما عفو کا عافیت کا یسر کا سہولت کا کرم کا رحم کا معاملہ فرما اے کریم کرم فرما اے رحیم رحم فرما اے محسن احسان فرما ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما تو تماشا دیکھنے والے کو بھی محروم نہیں کرتا ہمارے تماشا دیکھنے والے کو بھی محروم نہ فرما اے اللہ دل کو ایمانی نور سے منور کر دے اے اللہ دلوں کو ایمانی نور سے منور کر دے اے اللہ ہدایت ہم سب کے قلوب میں اپنے کرم سے ہدایت ڈال دے اے اللہ اپنے کرم سے قلوب میں ہدایت ڈال دے اے اللہ ہمارے کرم سے دلوں میں ہدایت ڈال دے اے اللہ تو ہمیں اپنا بندہ بنا لے اپنے پیارے نبی کا امتی بنا لے اے اللہ اس کی محبت اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے اے اللہ اس پورے مجمع نے تیرے راستے میں نکلنے کے ارادے کیے ہیں نیتیں کیے ہیں کھڑے ہوئے ان کے اللہ ارادوں کو قبول فرما لے اپنے کرم سے قبول فرما لے اپنے کرم سے آسان فرما دے اپنے کرم سے آسان فرما دے اے اللہ سب کا نکل اللہ اپنے کرم سے آسان فرما دے اے اللہ ہماری حاجتیں ضرورتیں تجھ پر کھلی ہوئی ہیں دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما آخرت کی حاجتیں بھی پوری فرما دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما آخرت کی ضرورتیں بھی پوری فرما اپنے اپنے وقت پر ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب فرما خسر خاتمہ نصیب فرما سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما برے خاتمے سے حفاظت فرما قبر کے عذاب سے حفاظت فرما حساب کی سختیوں میں ہماری مدد فرما جنت الفردوس کا داخلہ ہم سب کے لیے نصیب فرما مقدر فرما اے اللہ ہمارے اس اجتماع میں جنہوں نے بھی ہاتھ بٹایا جنہوں نے بھی ساتھ دیا جنہوں نے بھی جس قسم کی مدد کی اے اللہ ان کو تو جانتا ہے ان سب کو اے اللہ اس کا بہترین اجر نصیب فرما حضور نے جو کچھ دعائیں تجھ سے مانگی ہیں اے اللہ وہ ساری دعائیں ہم تجھ سے مانگتے ہیں جن چیزوں سے حضور نے پناہ چاہیے ہم ان سب سے پناہ چاہتے ہیں ہماری دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما صلی و سلم علی حبیبی کا سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین